Fatima, Vesper, I love you brother, I need your support. Tui sera sera, tui sera sera. Smile posti welcome, well welcome. Ends, ends, حبك يا أخي, حبك يا أخي. فارس كي, ستار, شك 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 welcome يا سيدي. والله ما أصلي, والله ما أعرف. بس يا سيدي الأحساس والله. ممكن اليوم بس, ممكن شارقة, ممكن حسين بقى, ممكن حسن بقى, ممكن ما أعرف منو, ما تعرف. بس بارو, ملك يا بارو. سالة قطع, ملك تحميس تحميس. براني, سب ساعت بقى, خلاص, ما بعد. فاينل, حكم لكي میں پھاڑ کے رکھ دوں اس کی. اس گنجا کی میں پھاڑ کے رکھ دوں, حکم نہیں کرے بس یہ. My bad. We don't care if I lose my mind. Say day. Whisper. I love you. Whisper. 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 Tell those. Open. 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 Double or triple. Yeah. Mafia. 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 Welcome Mafia. Mafia. Ashkel Fanyak. Sofia Nagrabi. Welcome Zaydi. Papa. Wazor. Aktulu. Aktulu. Khun kardo. Khun. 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 Double. I love you. بلکہ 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 ما بعد ما بعد چلو ما بعد ما بعد پٹھان فیک کھیلا اپنی بڑا نہیں نہیں فیک کھیلا بند فیک کھیلا ادھر آ کے چھوڑا نا فیک کھیلا کہ دو رو زیرو ہو گیا ایک فیک لیول 37 سے چلے لیول 37 صحیح ہے بلے تیرا شٹا پٹھان لیول 22 فیک ہے بس تیری ایسی کی تیسی سانس کینسل تیری ایسی کی لیول 22 فیک ہے لیول 22 فیک ہے لیول 22 فیک ہے بھائی تیرے پیو کا فیک ہے وہ پٹھان بار بار اپنا لیول 37 سے کھیلے لیول سے کر جو جو بلا کر دی نام میرے باپ کرو کرو نام یا کر نام چل کھٹی ہے ادخل ادخل پٹھان کھیلا کھان کر یوسف کو پتلو لے لو یوسف تو پہچان بھی نہیں ہے یوسف بھائی ابے اس کی بات کرو اس کو بول نہیں کیا میں سے بول بول کیا میں سے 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 بند بند لیول 22 فیکٹر اس کو بول گم 3 لاکھ 3 لاکھ تیرا میں سے میرا باپ تیرا باپ ماں سے پوچھ وہ والی پٹھان آئی ڈی کے کوئنز ختم ہو جائیں گے میں اس کو اوپن چیلنج کروں گا پٹھان مرد کا بچہ ہے ایک باپ کیا اسی سے مار اسی سے مار تھوڑی ٹائم کے بعد دیکھ لینا مار مار خلید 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 آج دودھ کا دودھ پانی کرے گا میرا نام یوسف عبدالرزاق نہیں استاد پٹھان مار شروع سے مار شروع سے مار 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 282 کے میرے پاس مار 282 کے میں کہتا ہوں تیرے ٹوٹل تیرے ٹوٹل ورث کوئنز 282 کے مار مار 282 کے مار 282 کے مار 282 کے مار 282 کے شروع سے مار کے ختم کر پھر میں کھیلوں تیرے ساتھ جاہل جاہل ڈرپوک جاہل یوسف ہوں میں یوسف ہوں میں مرد کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے 1600 ڈالرز کے یہ سیم آئی ڈیز کے نئے نئے نام بناتے زیرو فالوئنگ لیول 22 ہے 282 کے بعد اس کی کوئنز ختم ہو جائیں گے بیچارہ رو رہا ہے مارنا پٹھان اوپن چیلنج ہے تجھے پٹھانوں کا نام خراب کیا اس نے جاہل 2-1 ادخل رب کنزو والله رب تو آقا سم اللہ یوسف تیرا والله آج جاہل 1600 ڈالر کے میں فائل کلوز کو بول کے ملین اکاؤنٹ بنا سکتا ہوں اپنے آپ کو ڈیلی بیسس میں لیکن میں اپنے گفٹروں کا نام خراب نہیں کرنا چاہتا جینوئن ریمینز جینوئن فیک ریمینز فیک جینوئن ریمینز جینوئن 10,000 یا جماعت اچھا طرف میں روح جاؤلہ میں روح جاؤلہ جو مجھ سے پیار کرتے یلا 10,000 مار 10,000 یا جماعت یلا يلا يلا 10,000 سچ سچ بن قاسم قسم بالله رب کی قسم کھا کے بہت تجھے نہیں پتا رب کی قسم کھا کے بہت تجھے نہیں پتا 1,600 ڈالرز کے کوئنز ملتے ہیں رب کی قسم کھا رب کی قسم کھا رب کی قسم کھا نہیں کھا سکتا تو نہیں کھا سکتا تو نہیں کھا سکتا تو مانی رب کی قسم کھا نہیں کھا سکتا تو تم سب کو پتا ہے پھر جھوٹ کیوں بولتے ہو یہ تم لوگوں کو گندا کر رہے ہیں تم لوگ کی جنوئنٹی میں داغ ڈال رہے ہو یا مار ابسا تیرا لائف اسکار اسکار
بہن جو ہم کیا مجرم یا مجرم یا مجرم آگ لگا دے 20,000 لوگ پھاڑ دو تو حکم سے بھاگا نہ ہو نہ مرد کا بچہ ہوگا اضربو اضربو لسن میں آگ لگا دو ارجا سوائی مار لے کر فیک آئی ڈیز ابھی آئے گا کھل کر پٹھان کھل کر ابھی میچ نہیں کٹے گا سکار کے کوئنز ختم نہیں ہوتے سدھو موسے والا سدھو موسے والا فرینڈس سدھو موسے والا موب موب یوسف ہوں میں اسماعیل سکار ویرانی ابھی آئے گا مزہ شاہی رول بیل ڈال آجا کھل کے ابھی دونوں آئی ڈیز ہیں میچ نہیں کٹے گا جس نے میچ کاٹا وہ کتے کا بچہ یلا جس نے میچ کاٹا کتے کا بچہ مجھے کہا ہے یلا تو نے مجھے گالی کیوں دی ہے جس نے میچ کاٹا وہ کتے کا بچہ جس نے میچ ہوئے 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 استغفر اللہ استغفر اللہ یہ تو گالی دے رہا ہے 10,000 آپ بتا رہا یا مارا بچہ کتے کا مار سے کوئی مار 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 لوگوں کے ساتھ نہیں جاتا اینزو نہیں آتا ایسے کچرا میچوں میں تیرے ساتھ حکم کر تین یونیورس اینزو کو جتنا لوٹنا تھا لوٹ لیا تم نے بھائی ہے حکم کر تین یونیورس مائی میرانی ایوری ون حکم کر تین یونیورس میں حکم کروں تین یونیورس مار سالے ہارا تو تو ہے اینزو سیدی ویلکم یا مجرم یا طوفان یا طوفان میں ہوں میچ کا
اوكي سم ملكي سم ملكي طوفان مجرم آگ لگا دو سکار انڈرسکوپ 666 تیری موت ہے نام ہی کافی ہے تیرے لیے بچارے کو غش پہ گئے فراز بھائی اسماعیل بھائی بچارے کو وٹ پہ گئے تھے غش پہ گئے یہ دیکھ دونوں ہاتھوں سے الدبل الدبل افتح الدبل یوسف کا ایک گفٹر نہیں ہے یوسف کے ہزار گفٹرز ہیں ایک جائے گا دوسرا آئے گا میدان کے اندر ہی کھیلیں گے آج دیکھتے کون مرتا ہے 10,000 مسکین مسکین کھیل 10,000 یا جماعت 10,000 10,000 مارا ہے جاؤ آپ پر اس کو لگتا ہے یوسف کے گفٹرز کے کوئنز ختم ہوئیں گے او کاکا نشے میں نشے میں یوسف کے گفٹرز کے کوئنز نہیں ختم ہوتے وہ محبت میں گفٹنگ کرتے ہیں Like you, last 10 seconds, double it, man. Double, لازم يفتح. Double, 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 double. Double it, man. ما علم منه. ما علم. قاعد يفكر كم زي. ما بعد, ما بعد. كم زي فكر دي؟ پھر پٹھان کی فیک آئی ڈی دوسری پٹھان کی نئی فیک آئی ڈی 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 اس کی پولے کھل گئی اس کی پولے کھل گئی پٹھان کی نئی فیک آئی ڈی نئی فیک آئی ڈی کیا ہوا نئی فیک آئی ڈی کو آئی ہے نئی فیک آئی ڈی گائز احمد سانی کو میں بائیکاٹ کرتا ہوں ٹک ٹاک میں احمد سانی بائیکاٹ کوئی بھی جنوین گفٹر احمد سانی کو گفٹنگ نہیں کرے گا کوئی بھی جنوین گفٹر اگر اس کو اپنی گفٹنگ کی محبت ہے اپنی عزت کی محبت ہے احمد سانی کو گفٹنگ نہیں کرے گا احمد سانی کو گفٹنگ نہیں کرے گا احمد سانی کو گفٹنگ نہیں کرے گا جب تک یہ فیک کوئنز پٹھانوں کا نام خراب کیا ہے زمیندار پٹھانوں کیا آپ لوگ فیک ہو آپ لوگ کی وجہ سے سارے پٹھانوں کو فیک بولا جا رہا ہے جنوین کھیل جنوین کھیل کیا ہوا بیچارہ مسکین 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 بائیکاٹ ہے ساری پولے جنوین گفٹر ورسز اس کے فیک 1600 ڈالرز یوسف سب سے پہلا سٹانڈ لے گا فائل کلوز بھائی کو ابھی میں میسیج کروں گا انزو بھائی کو کروں گا سارے اپنے رز بھائی کو فراز بھائی کو اسماعیل بھائی کو ہر ایک گفٹر کو عمر ریڈلر بھائی کو رجارے میرے جو بھی جنوین گفٹر ہے اللہ کی قسم آپ لوگ کا نام خراب ہوتا ہے قرآن پاک کی قسم آپ لوگ کا نام خراب ہوتا ہے 1600 ڈالر کی ریئل گفٹنگ کرو فیک کر کے کیا مل رہا ہے آپ لوگ نئے نئی آئی ڈی سارے زیرو لیول اور اگلے دو دن بعد وہ آئی ڈی اڑ گئی کیا ملا آپ لوگوں نے اپنی جنوینیٹی کو بھی گندا کر دیا داغ لگا دیا قرآن پاک کی قسم کہہ کے کہہ رہا ہوں فراز بھائی بیٹھے اسماعیل بیٹھے رز بھائی بیٹھے امیر ویرانی بیٹھا سٹار بیٹھے جو بھی بیٹھے ان کی آئی ڈی نہیں اٹھتی ہر ان کو نئی آئی ڈی بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی Why don't you people understand? Let's be genuine. میں چاہوں تو ایسے انزو بھائی کو کال کروں گا ہم لوگ ملین آئی ڈیز بنا سکتے ہیں ایون دو اگر ڈیوو کھیلتا تھا اس کی وہی آئی ڈی رہتی تھی یہ دیکھا پٹھان کی یہ نئی آئی ڈی آئے گی ہاں یہ دیکھ لو یہ دوبارہ نئی آئی ڈی زیرو لیول ہاں زیرو لیول یہ کیا ہے زیرو لیول یہ کیا ہے یہ کیا ہے زیرو لیول کیوں کیوں
خلكم ذكي، خلكم ذكي. جنوٹی، ہمیں جنوٹی چاہیے. فیک فائدہ نہیں ہے. یوسف اس کی پول کھل گئی ہے نا، یہ ٹاپ پہ کوئی اس کا کیوں کھیل رہے ہو آپ لوگ؟ جیسے فیک کھیلے میچ کٹ کر دو، فیک کھیلے میچ کٹ کر دو، پھر فیک، پھر فیک، پھر فیک، فیک کھیلے میچ کٹ کر دو. دیکھو ادھر پٹھان کا لیول کیا ہے، دیکھو ادھر پٹھان کا لیول کیا ہے. سیم آئی ڈی سے کیوں نہیں کھیلا، لیول 22 سے کیوں نہیں کھیل رہا؟ کیونکہ اس کے 282 کے مار دیے اس کے اس آئی ڈی سے. ابھی اس آئی ڈی سے 282 کے مار سکتے صرف، مارے 282 کے مار سکتے صرف، 282 کے مار سکتے صرف. یہ چکر ہو، یہ چکر ہو. I don't care. یہ چکر، یہ چکر، یہ چکر. Level 22 تھا، ابھی پھر پٹھان آئی ڈی آ گئی ہے. اس کی پولے کھولتے ہیں نا، فلپ کیمرا. 1600 لیول. لیول 22 والا کدھر گیا؟ لیول 37 والا کدھر گیا؟ یہ کیوں آیا؟ مار ابھی اسی سے، یہ 282 کے اوپر نہیں مار سکے گا. ڈبل میں بھی مارے گا تو 282 کے اوپر نہیں مار سکے گا. یہ دیکھ لو، یہ دیکھ لو، یہ دیکھ لو. سمجھ آیا آپ لوگ کو؟ سمجھ آیا آپ لوگ کو؟ سمجھ آیا بات؟ سمجھ آئی بات؟ سمجھ آئی پوری بات؟ سمجھ آئی یار جماعت؟ انا I will complain this to TikTok اور دیکھتے ہیں یہ کیسے کرتا آگے. 282 کے اوپر بھی یہ نہیں خرید سکتا. اور اس آئی ڈی کا نام دیکھو، DOREE8535. سبحان اللہ، پچھلے پٹھان کی آئی ڈی کا نام بتاتا ہوں، ایک سیکنڈ. جو لیول 22 کی تھی. آپ لوگ میرے ساتھ رہو نا، پولے تو کھولنی ہے نا بھائی. سب ساتھ رہو، سب ساتھ رہو، سب ساتھ رہو. کے سب ساتھ رہو، سب ساتھ رہو، سب ساتھ رہو. یہ بیچارہ جیتنے والوں میں سے نہیں ہے، یہ ہارنے والوں میں سے ہے. لیول 22، لیول یہ، لیول وہ، مسکین 282 کے مار کے ختم. یہ والی آئی ڈی کہاں سے پوچھو؟ یہ والی کدھر ہے؟ لیول 24. اس کے ختم نہ، اس کے 282 کے مار دیے اس نے. یہ آئی ڈی کے پیسے ختم. اب اچھا آپ بھی جانتے ہو یہ پیسے کے آئی ڈی ختم. اب یہ کس آئی ڈی سے آیا؟ پٹھان کی. یہ آئی ڈی کا نام کیا تھا سنو؟ ہاں، وکٹو 6971. 1600 ڈالر کی اس نے خریدی ہے، 282 کو مارے، پیسے ختم. پھر دوسری آئی ڈی بنائی اس سے، اس کا نام رکھا DOREE8350 لیول، اور اس سے یہ گفٹنگ کر رہا ہے. 282 کے بعد اس آئی ڈی سے بھی پیسے ختم ہو جائیں گے. پھر ایک اور آئی ڈی بنے گی، صرف اوپر کا نام چینج ہوئے گا، نیچے کا نام یونیک آئی ڈی کچھ اور رہے گی. تو آپ لوگ میری بات سمجھو، یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ آپ سب کو دکھانا چاہتا ہوں میں، سب کو. یہ بندے کے ساتھ جس نے بھی کھیلا وہ سب سے بڑا پاگل انسان ہے اگر یہ فیک آئی ڈیز کر کے کھیل رہا ہے. اور ہر جینوئن گفٹر کا بگ احترام ہے، یہ ایک نمبر کا دوگلا انسان ہے. ڈو ناٹ پلے وتھ ہم. ابھی اس نے کھیلا یہ آئی ڈی سے، ڈو ناٹ پلے وتھ ہم. آپ لوگوں نے بات سمجھی ہے؟ یہ بندے کو آپ لوگ بائیکاٹ کرو، اٹس گڈ فار یو پیپل. بائیکاٹ احمد سنی، سارے گفٹر، سارے ہوسٹ. اس کی میں نے پوری کرتوتیں بتا دی ہیں. اس کے جو تھوڑی بھی عزت تھی نا لوگوں کے دلوں میں، یہ جو ملین مارتے ہیں، جو 40,000 دنوں کے ملین ہوتے ہیں، وہ 10,000 کے آتے ہیں. اور یہ آئی ووڈ بی کمپلیننگ ٹو ٹک ٹاک کمپنی. اوکے علینا، ایک سیکنڈ. دس گائے یوزز فیک اکاؤنٹس، 282 کے کوائنس فار 1600 ڈالرز. آئی وانٹ ٹو کمپلین دس ٹو ٹک ٹاک آفیشلی، اینڈ پلیز رپورٹ دس اکاؤنٹ. دس از مائی فرسٹ پرائیورٹی رائٹ ناؤ. یہ ٹک ٹاک کی مینیجر کو دیے، میں دیکھتا ہوں اور ہر چیز میں پروف کے ساتھ. لیٹ می سینڈ دم اسکرین شاٹس. ارینا، اوکے ہے نا؟ نہیں بھائی، ایسے تو ہم بھی 100 آئی ڈیز کھیلیں. میں نے آپ لوگوں کو اس کی اصلیت دکھانی تھی. ابھی اس کی یا تو آئی ڈی جائے گی یا تو یہ اکاؤنٹس، یہ سب سسٹم ختم ہو جائے گا الحمد للہ. ارینا مین آئی ڈی سے کھیلو نا، ہمارے مین گفٹرز ہیں، مین آئی ڈی سے کھیلو. جتنے بھی لوگ ادھر آ جاؤ، ادھر سے بھی لوگ ادھر آ جاؤ.